जिस माह मुबारक का हर ईमान वाले को पूरे साल शिद्दत के साथ इंतज़ार रहता है, जहाँ हम इस माह मुबारक में अलग अलग अंदाज में तरह तरह की इबादत में मशगूल हैं, वहीं इस वक्त हमारे लिए एक बड़ी अहम चीज़ है जिस पर अमल करना हमारे और आप सब के लिए निहायत आसान है अगर हम थोड़ी सी तवज्जो दें और थोड़ी सी कोशिश करें। यकीनन हमारे और आपके दरमियान ऐसे बेशुमार लोग मौजूद हैं जिनकी ज़बान पर हमेशा ये शिकवा रहता है कि वो परेशान हैं, गमज़दा हैं, दुखों में हैं, मुसीबत में हैं, उनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही हैं, उनका कोई काम बनता नहीं है और उनकी ज़िंदगी में लगातार चारों तरफ से परेशानियां आ रही हैं। ऐसे बहुत सारे लोग शिकवा करने वाले हैं। मैं चाहता हूं कि आप इस चीज़ को गौर से सुनें, समझें और उस पर अमल करें। मुझे यकीन है अल्लाह की ज़ात से कि ये जो शिकायत आपकी ज़िंदगी में है कि आपकी बिगड़ी नहीं बनती, आपकी परेशानी दूर नहीं होती, आपकी दुआएं कबूल नहीं होती, अल्लाह और उसके रसूल ने चाहा तो ये तमाम तर आपकी परेशानियां, मुसीबतें इंशाअल्लाह इस माह मुबारक के इस अमल से दूर हो जाएंगी। आप जानते हैं एक बहुत अजीम वक्त रमज़ानुल मुबारक की रात का वक्त है, यानी रमज़ानुल मुबारक की जो रातें हैं यकीनन ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी नेमत है, एक बहुत बड़ा सरमाया है जो अल्लाह ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमें और आप सबको अता फरमाई है। अगर आपकी कोई ख्वाहिश हो और जो पूरी न होती हो पूरे साल, जिसके लिए आप बेचैन रहते हो, परेशान रहते हो, गमज़दा रहते हो, तो आप आज ही से ये मैसेज सुनने के बाद शुरू कीजिए। तहज्जुद की नमाज, ये नमाज इतनी अजीम है कि आप इसको पढ़ने की आदत बना लेंगे तो पूरे साल जो आप दुआएं करते रहे, जो किसी वजह से हमारे और आपके गुनाहों की वजह से, हमारी नाफरमानी की वजह से, अल्लाह और रसूल की इताअत न करने की वजह से, जिस वजह से भी हमारी वो दुआएं कबूल न हुई या हमारी वो परेशानियां दूर न हुई या वो हमारी मुरादें पूरी न हुई, इंशाअल्लाह आप रमज़ानुल मुबारक के इस पूरे महीने में आज से ये नियत कर लेंगे, ये अहद कर लेंगे कि तहज्जुद की नमाज आप पाबंदी से पढ़ेंगे। आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह रमज़ानुल मुबारक के इस माह मुबारक में आपकी वो तमाम आरज़ू और मुरादें पूरी हो जाएंगी जिन आरज़ू और मुरादों के पूरे होने के लिए आप पूरे साल शिद्दत के साथ मुंतज़िर थे, आप इंतज़ार कर रहे थे। और चूँकि आम दिनों में 11 महीनों में हमारे और आप सब के लिए तहज्जुद की नमाज़ पढ़ना इस एतबार से भी मुश्किल है कि चूँकि वो हमारे सोने का वक्त होता है, हम अपनी ज़रूरियात से, अपने कामों से फारिग होकर रात के 1 बजे 2 बजे जब बिस्तर के करीब जाते हैं तो यकीनन हमारे लिए रात के 3 बजे 4 बजे उठना बहुत मुश्किल है। लेकिन आप जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक के इस माह मुबारक में तहज्जुद की नमाज़ पढ़ना हर मुसलमान के लिए कितना आसान है, ये कोई ढकी और छुपी बात नहीं है। उसका तरीक़ा ये भी हो सकता है कि मिसाल के तौर पर आप जिस शहर में रहते हैं, जिस इलाके में रहते हैं, आपके यहाँ सहरी का वक्त 5 बजे, 5:15 बजे या 5:30 बजे ख़त्म होता है, तो आप कोशिश कीजिए कि रात के 4 बजे आप उठें और उठने के बाद आप अपनी तमाम ज़रूरियात से फ़ारिग हों और फ़ारिग होने के बाद आप पहला काम ये करें कि आप तहज्जुद की नमाज़ पढ़ें। तहज्जुद की नमाज की बहुत फजीलत आई है। ख़ुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात के आखिरी हिस्से में जो है तहज्जुद की नमाज अदा फरमाई है। हमारे लिए भी ये अल्लाह के क़ुर्ब का ज़रिया है। आप जानते हैं जब ज़माना सो रहा हो, जब ज़माना गफलत में हो, जब ज़माना अपनी जो है नींद को पूरा करने में लगा हो, बिस्तर पर सुकून और चैन की नींद लेता हो, ऐसे आलम में जो बंदा मोमिन अल्लाह की रज़ा के लिए, उसको राज़ी करने के लिए रात के अंधेरे में, रात की तन्हाई में वज़ू करके मुसल्ले पर बैठता है, अपनी पेशानी को अल्लाह के सामने झुकाता है, तो अल्लाह के फ़रिश्ते भी जो है उस पर रश करते हैं। आप अल्लाह के मुक़र्रब बंदे बनना चाहते हैं तो आप अल्लाह की बारगाह में दुआ कीजिए। आप अल्लाह को राज़ी करना चाहते हैं तो अपनी पेशानी को सजदे में झुकाइए। आप अल्लाह को राज़ी करना चाहते हैं तो आप अपने अखलाक को बेहतर कीजिए। आप अल्लाह के मुक़र्रब बनना चाहते हैं तो रात की तन्हाई में नदामत के आंसू,
شرمندگی کے آنسو، گناہوں پر شرمندہ ہوتے ہوئے اپنے آنسو گرائیے۔ آپ کی آنکھوں سے نکلنے والے یہ آنسو ہیں آپ کی دنیا اور آخرت کو بہتر کر دیں گے۔ گناہوں پر شرمندہ ہو جائیں، اپنا تعلق اللہ کی بارگاہ سے بہترین انداز میں جوڑ لیں۔ آپ یقین جانیں پریشانیاں دور کرنے والی صرف اسی کی ذات ہے۔ اللہ وہ عظیم ذات ہے میرے پروردگار کی۔ دنیا جب ساتھ چھوڑ دیتی ہے، جب کوئی سننے والا نہیں ہوتا ہے، جب کوئی غمخواری کرنے والا نہیں ہوتا ہے، جب کوئی ہمارے حالات کو سمجھنے والا نہیں ہوتا ہے، وہ عظیم ذات ہے، وہ ہمارا پروردگار، کہ اگر ہم زبان سے کچھ نہ کہیں لیکن وہ ہماری دلوں کی کیفیت کو جانتا ہے۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے واللہ یعلم ما تسرون وما تعلنون، جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اللہ وہ بھی جانتا ہے، جو کچھ تم چھپاتے ہو اللہ وہ بھی جانتا ہے۔ یہ عہد کر لیجئے کہ انشاءاللہ آج سے ہم رمضان المبارک کے اس ماہ مبارک میں سحری کے وقت تھوڑا سا پہلے جاگیں گے، سحری کے وقت تھوڑا سا پہلے بیدار ہوں گے، اور بیدار ہونے کے بعد ہم ضروریات سے فارغ ہو کر باوضو ہو کر مصلی بچھائیں گے، اور اس کے بعد سب سے پہلے ہم تہجد کی نماز پڑھیں گے۔ یہاں ایک بڑا مسئلہ ہمارے اسلامی بھائیوں کے ساتھ ہوتا ہے، وہ جاننا چاہتے ہیں کہ تہجد کی نماز کے پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، اس کی نیت کیا ہے، اس کا انداز کیا ہے، اور اسی کشمکش میں الجھے ہوئے رہتے ہیں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں۔ اگر کوئی شخص زبان سے نہیں بھی کہتا ہے اور اس کے دل میں یہ نیت ہے کہ وہ تہجد کی نماز پڑھ رہا ہے، بس اتنا کافی ہے۔ اور اگر زبان سے کہنا چاہتے تو کہہ سکتے ہیں میں نے نیت کی نماز تہجد کی واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میں رکعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر۔ اس میں تعداد کی بھی کوئی تخصیص نہیں ہے۔ اگر اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے 2 رکعت پڑھ سکتے ہیں، وقت میں اتنی گنجائش ہے تو 2 رکعت پڑھ لیں۔ آپ 4 رکعت پڑھ سکتے ہیں تو 4 رکعت پڑھ لیجئے۔ آپ 6 رکعت پڑھ سکتے ہیں تو آپ 6 رکعت پڑھ لیجئے۔ 8 رکعت پڑھ سکتے ہیں تو آپ 8 رکعت پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد تھوڑی دیر بیٹھ کر آپ استغفار پڑھیں، اللہ آپ کو توفیق دے، 100 بار، 200 بار، 500 بار تھوڑی دیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کا ہدیہ پیش کریں، اور اس کے بعد اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں پر پہلے شرمندہ ہوں، ندامت کے آنسو گرائیں، اپنی پیشانی کو اللہ کی بارگاہ میں رکھیں، روئیں، گڑ گڑائیں اللہ کی بارگاہ میں، اپنی زندگی میں جانے انجانے میں کیے ہوئے گناہوں پر شرمندہ ہوں اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں، اس یقین کے ساتھ کہ وہ سننے والا ہے اور قبول کرنے والا ہے۔ آپ یقین جانیں اگر اس ماہ مبارک میں، چونکہ آپ آسانی کے ساتھ تہجد کی نماز پڑھ سکتے ہیں، تو اس ماہ مبارک میں اگر آپ تہجد کی نیت کر لیتے ہیں اور پورے اس ماہ مبارک میں تہجد کی نماز پڑھتے ہیں، مجھے یقین ہے کہ آپ مایوس نہیں ہوں گے، بلکہ پورے سال جو ارادے آپ نے کیے، جو تمنائیں آپ کے دل میں رہیں، جو نیک اور جائز خواہشات آپ کے دل میں رہیں، انشاءاللہ اس ماہ مبارک میں نماز تہجد کی برکت سے اللہ آپ کی ان تمام پریشانیوں کو دور فرما دے گا اور آپ کی ان تمام حاجات کو پورا فرما دے گا۔ خود بھی اہتمام کریں، اپنے دوستوں کو بھی بتائیں، گھر والوں کو بھی بتائیں، ہماری اسلامی مائیں بہنیں بھی اگر چاہیں تو وہ اہتمام کر سکتی ہیں۔ اس لیے یہ عہد کر لیجئے، ارادہ کر لیجئے، انشاءاللہ آج سے ہم نماز تہجد پابندی کے ساتھ پڑھیں گے اور اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑائیں گے، التجائیں کریں گے اس یقین کے ساتھ کہ اللہ ان مبارک راتوں کی برکت سے ہماری دعا کو قبول فرمائے گا۔ چونکہ یہ سونا، یہ آرام کرنا، یہ سکون، اطمینان، یہ پوری زندگی کا ہے، یہ تھوڑے سے دن ہے رمضان المبارک کے، ان قریب یہ ہم سے جدا ہو جائیں گے اور ہمارے پاس سوائے افسوس کے کچھ بچنے والا نہیں ہے۔ اس لیے ماہ مبارک کے اس ایک ایک لمحے کو، ایک ایک منٹ کو زندگی کا اہم ترین لمحہ اور منٹ شمار کیجئے، اور ایک لمحہ بھی ضائع نہ ہونے دیجئے۔ جب آپ یہ عہد کر لیں گے کہ آج سے آپ کو یہ عبادت کرنی ہے، تہجد کی نماز پڑھنی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ مومن جب کسی اچھے کام کے کرنے کا پختہ ارادہ کر لیتا ہے تو اللہ اس کے لیے وہ عمل کرنا آسان کر دیتا ہے۔ تو آپ آج سے نیت کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے یہ کام بہت آسان ہو جائے گا، اور آپ کی دل میں جو بھی جائز مرادیں ہیں اللہ اس مبارک وقت اور نماز تہجد کی برکت سے آپ کی تمام تر جائز مرادوں کو پورا فرما دے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہم سب کو نماز تہجد کی برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔